जी नाज़रीन, एक बार फिर हम आपके साथ मौजूद हैं और इम्पॉर्टेंट ये होता है कि हम आपको आगाही दें बीमारियों के हवाले से। वो इसलिए कि जब आपके पास आगाही होगी तो कहते हैं ना, प्रिवेंशन इज़ बेटर देन क्योर। तो आज हम बात करेंगे नमूनिया के हवाले से। नमूनिया कितनी ख़तरनाक बीमारी है और ये बच्चों के लिए तो जानलेवा भी साबित हो सकती है। तो इससे कैसे बचा जा सके, किस तरह से इससे एहतियात की जाए, और अगर अल्लाह ना करे किसी को नमूनिया हो जाए तो उसमें क्या एहतियात करनी चाहिए, किस तरह से उसका इलाज होगा। हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर मोहम्मद नईम साहब, जो प्रोग्राम डायरेक्टर EPI सिंध। अस्सलाम वालेकुम। आपसे आज बात होगी और इसी हवाले से कि नमूनिया एक बुखार है, और ये कैसा बुखार है, इसमें क्या अलामात होती हैं, इसकी इकसाम क्या है, ये तो पहले हम जानेंगे। देखिए, निमोनिया एक ऐसी सांस की बीमारी हो जाती है जिसको हम सीवियर डिजीज़ कहते हैं, जिसमें अलामतों में बच्चे का सांस उखड़ जाता है और उसमें सांस लेने में उसको दुश्वारी होती है और खांसी भी होती है इसमें। और इसके लिए ज़रूरी है कि जो हिफाजती टीकाजात का प्रोग्राम है, जिसमें ख़ास करके एक पेंटा 1 है जो 6 हफ्ते पे लगता है, दूसरा पेंटा 2 है जो 10 हफ्ते पे लगता है, और तीसरा जो है वो पेंटा 3 है जो 14 वीक्स पे लगाया जाता है। अच्छा जी। इसमें निमोकोकल वैक्सीन होती है और ये एक इम्यूनिटी बच्चों में पैदा करती है, जिससे बच्चों को निमोनिया जैसी ख़तरनाक बीमारी से बचाया जा सकता है। जो आपने बताया, जो वैक्सीनेशन है वो बेसिकली इम्यूनिटी के लिए अच्छी है। जी बिल्कुल। वो इम्यूनिटी बूस्ट करेगी जिससे निमोनिया नहीं हो पाएगा। अच्छा, बेसिकली निमोनिया जो है वो फेफड़ों के ज़रिए ही होता है, मतलब ये कि सांस की बीमारी या जो आपने अलामात बताई, ये क्या फेफड़ों के ज़रिए होते हैं? तो निमोनिया क्या फेफड़ों में जाता है पहले? जी बिल्कुल, ये सांस की नाली से जाता है, फिर फेफड़ों में जो सांस की तरतीब है उसको बहुत ख़राब कर देता है। यानी जो सांस है बहुत बेतरतीब हो जाता है, तेज़ी से आता है सांस, जो रेस्पिरेटरी रेट है वो बढ़ जाता है बहुत ज़्यादा इससे, तो उससे पता चलता है। और फिर इसमें हाई ग्रेड फीवर हो जाता है। तो इसको फिर जब से जिन बच्चों में ये अलामतें हैं उनको फ़ौरन माहिर डॉक्टरों के पास लेके जाना चाहिए, ताकि वो उनका सही ट्रीटमेंट कर सकें। और ख़ासकर अगर बच्चों के करीबी कोई अस्पताल है वहाँ भी ले जाया जा सकता है, और वहाँ इनको क्योंकि इंजेक्शंस लगने होते हैं अगर सीवियर डिजीज़ में, और इनको घरों में या किसी करीबी मोहल्ले के डॉक्टर से ये इलाज नहीं हो सकता। अच्छा, ये जो है बेसिकली जो हमने सुना था, जिस तरह कोविड है, तो कोविड भी कहते थे नमूनिया ही है एक तरह का। तो ये क्या वाकई कोविड जो है वो क्या नमूनिया ही था देखिए, या कोविड डिफरेंट था? उसकी भी अलामतें इससे मिलती जुलती थी उसमें भी, क्योंकि कोविड जो हमलावर होता था वो सांस की नाली के ज़रिए होता था, और उसमें भी वो भी इसकी फेफड़ों के फेफड़ों जरिए। के हाँ। ज़रिए। या देखें उसके फिर कॉम्प्लिकेशन में उसकी बहुत सारी पोस्ट कोविड कॉम्प्लिकेशन भी लोगों को हुई। और चूँकि ये डिफरेंट किस्म के स्ट्रेन्स आ रहे हैं, और कोविड में भी डिफरेंट किस्म के स्ट्रेन थे, तो ये चूँकि बेसिक इनका जो हमला होता है वो सांस की और फेफड़ों पर ही होता है। अच्छा जी। अच्छा, ये बताइएगा इसमें इलाज क्या है इसका, फिर हम जानेंगे कि एहतियात भी क्या करनी चाहिए। पहले इलाज के हवाले से बात एक तो करते मैंने हैं। आपको बताया, सबसे पहला इलाज तो यही प्रिवेंशन है कि आप इसको पेंटा 1, पेंटा 2, पेंटा 3 तीनों वो तो एहतियात वैक्सीन कर लगाएं, लें, ठीक बिल्कुल है। जी। सेकंड जो है, इसमें जब भी ये अलामतें शदीद होती हैं, हाई ग्रेड फीवर होता है, तो इसको फिर पीडियाट्रिशियन इसको ट्रीट करते हैं। इसमें एंटीबायोटिक्स का इस्तेमाल होता है, इंजेक्टेबल एंटीबायोटिक्स का इस्तेमाल होता है 5 to 7 डेज़ तक, और साथ में उसमें जो पैरासीटामोल वगैरह दी जाती है, और विटामिन वगैरह के सप्लीमेंट होते हैं। तो इस तरह से इसका ट्रीटमेंट होता है, और हाफ वे में इसका ट्रीटमेंट नहीं छोड़ना चाहिए, और इसको तब तक जब बीमारी जब तक पूरी ख़त्म ना हो जाए तब तक इसका पूरा ट्रीटमेंट जारी रखना चाहिए। अच्छा, एक और चीज़ ये भी, क्या ये बड़ों को भी हो सकता है नमूनिया, और बड़ों को होता है तो उसका क्या इलाज है? जी, बड़ों में भी होता है निमोनिया, उसकी भी सेम ही ट्रीटमेंट लाइन है, उसमें भी एंटीबायोटिक्स का इस्तेमाल होता है। अच्छा, लेकिन लेकिन एंटीबायोटिक्स बच्चों में इतना ज़्यादा ये जो है अटैक करता है, तो बच्चों के लिए जानलेवा साबित हो, क्या बड़ों के लिए भी इसी तरह जानलेवा जी, साबित हो अगर सकता है? बड़ों को भी अगर आप अनट्रीटेड रखेंगे तो उनमें भी बहुत ख़तरनाक अलामतों के बाद जो इसकी कॉम्प्लिकेशंस पैदा हो सकती हैं अगर अनट्रीटेड रहेगा तो। अच्छा, तो किस तरह से ये पता चलेगा कि ये नमूनिया ही हुआ है या बुखार, कोई नॉर्मल गला ख़राब या बुखार नहीं है? ये देखिए, जब आप पीडियाट्रिशियंस को देखते हैं तो उसका रेस्पिरेटरी रेट चेक करते हैं, उससे पता चलता है। इसके अलावा इसका एक्सरे कराया जाता है, वहाँ से पता चलता है। तो डिफरेंट इनके और लेबोरेटरी टेस्ट होते हैं, उससे निमोनिया का पता चल जाता है। अच्छा जी। अच्छा, इम्यूनिटी जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट होती है। जी बिल्कुल। तो बच्चों की इम्यूनिटी कितनी अच्छी रखी जाए और उनको क्या खिलाएं? जैसे आपने कहा बूस्टर्स तो लगेंगे इम्यूनिटी के, जो आपने इंजेक्शंस बताए वो अभी तो हैं। देखिए, एक और ख़ासकर अभी आपने कोविड की बात की, तो कोविड में बहुत सारे हमारे बच्चे जो थे वो वैक्सीनेशन से रह गए थे, जी क्योंकि जी। कई जगह वैक्सीनेशन सर्विसेज कॉम्प्रोमाइज़ थी, कई लोग सेंटर्स पे नहीं आ सके थे लॉकडाउन से। तो अब ये गवर्नमेंट, हमारे हेल्थ डिपार्टमेंट, डॉक्टर अज़रा फजल पेजू, हमारे सेक्रेटरी हेल्थ रेहान इकबाल बलोच साहब, और इंटरनेशनल पार्टनर्स WHO की मदद से हम एक कैंपेन शुरू करने जा रहे हैं नेक्स्ट वीक से,
جس کو ہم نے نام دیا بگ کیچ اپ کا. اس میں جو بچے 5 سال تک کے ہیں، ویسے ہمارا جو ای پی آئی کا اسکیجول ہوتا ہے وہ 0 to 23 منتھ تک کا ہے، تو اس میں ان کا ایج بریکٹ بڑھایا گیا ہے. 5 ایئرس تک کے بچے جو ہوں گے ان کو پینٹا 1 پینٹا 2 یہ ساری نیمونیا کی ویکسین بھی لگے گی، ساتھ میں MR1 MR2 بھی لگے گی. تو یہ ایک بہت اچھا موقع ہے کہ ہمارے ویکسینیٹر نہ صرف لوگوں کے گھروں کے قریب اپنی آؤٹری سائٹ لگائیں. ان کو کووڈ کے بھی لگ جائیں گے اور ساتھ میں جو ہے اس میں فی الحال تو کووڈ کی تو ضرورت نہیں ہے اس وقت، صرف یہ جو باقی جو ای پی آئی کی جو 12 مہلک بیماریاں ہیں ان کے جو حفاظتی ٹیکہ جات ہیں وہ ان کو لگائے جائیں گے، اور یہ ان کا پورا اسکیجول پورا کرایا جائے گا. اس کے 4 راؤنڈز ہوں گے، مطلب اس سال سے شروع ہو کے نیکسٹ ایئر تک چلے گا یہ. تو یہ ایک بہت اچھا موقع ہے سارے لوگوں کے لیے جو بچے 5 سال تک کے ہو گئے ہیں، ان کو حفاظتی ٹیکہ جات نہیں لگ سکے، جن کی امیونٹی شیلڈ نہیں ہے، اتنی امیونٹی نہیں ہے، تو ان کے لیے بہت اچھا موقع ہے کہ کیونکہ یہاں پہ ہم یہ دیکھیں کہ خوراک جو ہے وہ جو بچوں کو دی جاتی ہے، ایون میں کبھی کبھار یہ دیکھتی ہوں کہ بڑے بھی جو خوراک کھا رہے ہیں نیچرلی وہ اتنی مہنگی اچھی خوراک اگر دیکھیں نا تو سیریسلی بتاؤں وہ بہت مہنگی ہوتی ہے. کہنا کہ یہ امیونٹی کے لیے بہت اچھا ہے، آپ یہ کھائیں آپ وہ کھائیں، وہ بہت مہنگی خوراک ہو جاتی ہے. ایک عام غریب آدمی وہ خوراک نہیں کھا سکتا. تو یہ کہ ایٹ لیسٹ ویکسینیشنز جو ہیں وہ اس کو بیماریوں سے تقریباً وہ بچا سکتی ہیں. اچھا دوسری ایک اور چیز کہ کافی سارے بچے جو ہیں وہ ان کی ہلاکتیں بھی ہو جاتی ہیں اسی وجہ سے کہ وہ لوگ انجیکشن نہیں لگا پاتے، حفاظتی ٹیکے نہیں لگا پاتے ہیں بچوں کو. تو یہ ان تک پہنچتے نہیں ہیں ٹیکے، یا وہ ان کو اویئرنیس نہیں ہوتی ہے، کیا وجہ ہے؟ اس میں دیکھیں سب سے بڑی بات تو لوگ اس کو ویکسینیشن کو سیریسلی نہیں لیتے. ہمارے ہاں بڑے مسکانسیپشن ہے ویکسینیشن کو لے کے، اور پھر ہمارے سینٹرز جو ہیں وہ تو موجود ہیں. ہم نے تو بہت اس وقت ویکسینیٹر کو بڑا امپاور کیا ہے، فیمیل ویکسینیٹر کو اسکوٹیز دی ہیں تاکہ وہ اپنی لوگوں کے گھروں کے قریب اپنی آؤٹ ریچ سائٹس لگائیں، اپنے ورک پلیس پہ ایزیلی آ سکیں. اس طرح ویکسینیٹر کو ہم نے جو ہے یونیفارم دیا ہے تاکہ ایک ہیلتھ کیئر پرووائڈر وہ لگے. اس کے ویکسینیشن سینٹر کو ری برانڈ کیا ہے، ریفربش کیا تاکہ اس کو مدر چائلڈ فرینڈلی لک دی جائے. لوگ وہاں پہ آئیں تو ان کو اچھا سا ہیلتھ ہائیجین کا انوائرمنٹ ہو اور وہ وہاں پہ بہت اچھا فیل کر کے اپنے بچوں کا پورا حفاظتی ٹیکہ جات کو جو اسکیجول ہے اس کو پورا کرائیں. اور گورنمنٹ کی یہ بڑی ایفرٹس ہیں. اس کے ساتھ ساتھ اب جو پینٹا 1 کے لیے بچے آئیں گے ان کو پیراسیٹامول کے ڈراپس بھی دی جائیں گے، کیونکہ دیکھا جاتا ہے کہ اکثر یہ پینٹا کے بعد بچوں کو تھوڑا بہت فیور ہو جاتا ہے، تو وہ مدر تھوڑی ریلیکٹنٹ ہوتی ہیں کہ ہم انجیکشن لگوائیں گے تو بچوں کو بخار ہو جائے گا تو ہم کیا کریں گے. حالانکہ وہ بخار جو ہے وہ تو یہ انجیکشن کے بعد یہ ہوتا ہو ہی جاتا ہے خاص کر پینٹا 1 پینٹا 2 پینٹا 3 کے لیے. تو اس کے لیے گورنمنٹ نے اسپیشلی ہمارے ہیلتھ منسٹر نے یہ انیشیٹو لیا کہ ان بچوں کو پیراسیٹامول بھی ساتھ میں دی جائے. تو یہ ایک بڑی سپورٹ ہے گورنمنٹ کی طرف سے. ایکچولی آگاہی دینا، گائیڈنس دینا ضروری ہوتا ہے. سب سے امپورٹنٹ یہی ہے کہ لوگ اس کی اہمیت کو سمجھیں اور نہ صرف خود سمجھیں بلکہ دوسروں کو بھی بتائیں کہ جی ویکسینیشن کتنی امپورٹنٹ ہے اور یہ 12 مہلک بیماریاں جو ہے ان سے بچا جا سکتا ہے. ساتھ ساتھ آپ دیکھیں کہ ہمارے یہاں پولیو کیسز آ رہے ہیں اور ہم وہ قوم ہے کہ جہاں پولیو پہ کنٹرول نہیں ہو پا رہا اور پولیو کیسز آئے جا رہے ہیں. لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ جہاں بھی ہماری ٹیمیں جائیں حفاظتی ٹیکہ جات کی، ان کو اچھے سے ویلکم کیا جائے، ان کو سپورٹ کیا جائے اور اپنے بچوں کو ٹائملی ویکسینیٹ کرائیں تاکہ نہ صرف یہ بچے ایک ہماری ہیلدی نیشن ہم ڈیولپ کر سکیں. جی اب ہم تھوڑا سا احتیاطی تدابیر کی طرف بھی آئیں گے. اسپیشلی سردیاں آ رہی، کیا نمونیا سردیوں میں بڑھتا ہے اور اس کی وجہ کیا ہے؟ کیا ٹھنڈ اس کی وجہ ہوتی ہے یا اس کا کوئی جراثیم ہے؟ یہ دیکھیں ایک تو جو ایکسپوجر ہے ٹھنڈ کا، جو ونٹر میں ایک اور اچھے موسم کے مطابق کپڑے پہننا اور جو اپنے آپ کو ڈائریکٹ ایکسپوز نہ کرنا یہ کولڈ ویو میں. اور لوگ سمجھتے ہیں کہ جی ہم سردیوں میں پتلے کپڑے پہن لیں گے، جی سویٹر نہیں پہنیں گے، بچوں کو صحیح کوزی نہیں رکھیں گے اور یہ جو سافٹ ڈرنکس ہیں اور آئس کریمز وغیرہ کھائیں گے، تو یہ چیزیں جو ہے نا یہ کنٹریبیوٹنگ فیکٹرز ہیں اس کے. تو ہمیں یہ سب تمام احتیاطی تدابیر، ہمیں ہاٹ ڈرنک لینے چاہیے اور ہمارے اپنے آپ اپنی ہیلتھ ہائیجین کو مینٹین رکھنا چاہیے، اور تاکہ یہ تھوڑے سے پریونشن میئر لے کے ہم یہ جیسی نمونیا جیسی اور دوسری خطرناک بیماریوں سے بچ سکتے ہیں. ایٹ لیسٹ اپنے آپ کو کور رکھے. اچھا ایک تو نمونیا ہوتا ہے جو ٹھنڈ سے ہوتا ہے، ایک ہوتا ہے کہ جس کا جراثیم بھی ہوتا ہے. تو جراثیم کیسے مطلب وہ مطلب سانس کے ذریعے آتا ہے یا کھانے کے ذریعے آتا ہے، وہ کیسے آتا ہے؟ یہ تو نیمونیا کا جو نیموکوکل ہے نا بیکٹیریا، یہ اس کے ذریعے سے ہی پھیلتا ہے. تو یہ تو کسی وقت بھی کسی بھی طرح سے وہ سانس سے بھی آ سکتا ہے. جی بالکل. اوکے اچھا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ بھی احتیاط کرنا ضروری ہے اس کے حوالے سے. بالکل، خاص کر جہاں کوئی انوائرمنٹ پولوٹیڈ ہے، معاملات خراب ہیں، آپ کسی ہاسپٹل سیٹنگ میں جا رہے ہیں
جہاں آپ کو خطرہ ہے کہ جی آپ کانٹریکٹ کر weak ہے. سکتے ہیں، اور تو اپنا Even ماسک بزرگوں کے لیے بھی تھوڑا سا یہ ماسک یوز خطرہ کریں. ہوتا آپ ہے. دیکھیں اب جیسے جی جی. اسموک کا بہت ذرا مسئلہ ہے دوسرے پاکستان کے دوسرے خاص کر پنجاب میں، تو وہاں ماسک پہننا بہت ضروری ہے، تاکہ چھوٹی سی پریونشن ہے لیکن آپ بڑی بیماری سے بچ جاتے ہیں. اور آئی تھنک وہ بھی لیتے رہے، کیا کہتے ہیں اس کو، جو اسٹیم وغیرہ یہاں بہت اگر اچھا ہے. اس قسم کی کوئی چیز ہو، آپ دیکھیں کہ سانس میں کوئی تکلیف ہے، تو پھر آپ اسٹیم کا استعمال کریں. اگر اپنے ڈاکٹر کے مشورے کے مطابق اگر کوئی پرابلم ہے الرجیز وغیرہ کا، تو انہیلرز لے سکتے ہیں آپ. اچھا جی، صحیح ہے، ٹھیک ہے، تھینک یو سو مچ، آپ کا بہت بہت شکریہ. اس کے ساتھ ساتھ بہت زیادہ احتیاط جس طرح ہم کہتے ہیں نا کرنے کی ضرورت ہے، اسی طرح جس طرح کبھی ایسا ہو جائے تو آپ نے کبھی بکرے کی بوٹی کی یخنی آپ نے لی، بہت آپ کو یہ نہیں کہہ رہے کہ پورے بکرے کی یخنی آپ بنائیں، 2-4 بوٹیاں لے کے اس کی بھی آپ یخنی بنا سکتے ہیں، وہ بھی آپ کو جو ہے بہت زیادہ آپ کی امیونٹی کو اچھا کرے گا. اس کے ساتھ ساتھ آپ نے دیسی مرغی کا یا مرغی کی یخنی، اس میں کہتے ہیں پیاز ڈال کے وہ یخنی استعمال کریے. بہت سی ایسی چیزیں جس سے آپ کے نا سردیوں میں اسپیشلی آپ کا جو ہے بہت زیادہ امیونٹی کا بھی خیال رکھیں گے، اور آپ بہت ساری بیماریوں سے بچ بھی سکتے ہیں. اس کے ساتھ ہی جائیں گے بریک کی جانب. بریک کے بعد پھر ملیں گے. اسٹے ود اس.